بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام والسلام علی رسول کریم اما بعد اس درس کے اندر ربی الاول کے فضائل پڑیں گے ماہ ربی الاول کی فضیلت اس پاک مہینے کی عظمت اسی بات سے آیا ہے کہ اللہ نے سید القونین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور اسی میں فرمایا اس لحاظ سے اس کو دیگر مہینوں پر فوقیت حاصل ہے اسلام میں اس ماہ کی بڑی فضیلت ہے ایک تو موسم بہار اور پھر آمد حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ بالکل علی نور کا مزداق ہے ربیع الاول اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے درمیان بہار کی مناسبت ہے بہار لوگوں کے لیے خوشی لاتی ہیں رحمت والی بارشیں لاتی ہیں اس موسم میں کھیت کھلیان بیل بوٹے اور غنچے پودے پھل پھول اور اشجار سب اپنے شباب پر ہوتے ہیں نشاط اپنے عروج پر ہوتی ہے خزا کا اثر زائل ہو جاتا ہے اور یہ تمام صفات ہمارے پیارے مدنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں کہ آپ خوشخبری عالیہ کر آئیں جہالت کی خزا کے مارے ہوئے لوگوں کے لیے بصورت بہار بن کر آئے رحمتیں اور برکتیں بن کر برسے ہر ایک چہرہ اور ہر ایک دل اطمینان کے ساتھ گلاب کے پھول کی مانند کھلنے لگا لوگ اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھ کر پرعزم ہوئے یہ کلمت اللہ کے لیے خوب جان توڑ محنت کی دنیا و آخرت میں سرسبز و سرخرو ہوئے آقائی نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہزارہ ہاں بہاروں سے افضل ہے پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس کی نسبت ہو جائے وہ اپنے تمام ہم مثلوں سے افضل ہو جاتا ہے یہی حال ربیع الاول کا ہے ماہ بہار یعنی ربیع الاول کا مقتضی یہی ہے کہ حبیب خدا کی محبت اور اس کی یاد میں اس ماہ کو کثرت عبادات اور اعمالی صالحہ سے مزین کیا جائے اور جو عظیم نعمت اللہ نے ہم پر اتاری ہے اس کا بہت شکر ادا کیا جائے کم از کم حق واجب اس ماہ کا یہ ہے کہ اس میں خلاف سنت کوئی فعل نہ کیا جائے مکروحات و بدعات سے بچا جائے ہر وہ کام جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچ سکتی ہو اس سے بہت دور رہا جائے ان کی لائے ہوئی مبارک شریعت کے متضاد کسی ادنا عمل سے بھی گریز کیا جائے مگر ہائے افسوس حد سے تجاوز کرنے والوں پر کس طرح سے ہی اللہ قہار و جبار کے دین پر جرت کرتے ہیں جن کے خلاف کسی کام کو دین کا عالی حصہ سمجھتے ہیں اے عقل کے اندو تم معاصی اور بدعت کا ارتکاب کر کے عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعویٰ کرتے ہو سنت حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہو کر اس کو خوش کیسے کرو گے ارے نام و نہاد عاشق و عشق کے نام کو تو بدنام نہ کرو عشق کے ضابطوں کو تو پامال نہ کرو لو کان حبک صادقا قن ان نل لمن يحب و ترجمہ اگر تیری محبت سچی ہوتی تو محبوب کی اطاعت کرتا بے شک محبت کرنے والا اپنے محبوب کا اطاعت گزار ہوتا